अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आपने सुना होगा एक ज़रबुल मिसाल है, लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। यही कुछ हुआ है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, जिसको नैब कहा जाता है। नैब ने सियासतदानों की जासूसी के लिए एक ब्रॉडशीट नामी कंपनी की खिदमात हासिल की थी, और इस माहदे के तहत नैब ने ब्रॉडशीट कंपनी को हर उस केस में जहाँ पे नैब को की फेवर में अगर कोई फ़ैसला आ जाता है, तो नैब ने उनको एक कमीशन जो है वो देना था, एक सर्टन एक अमाउंट थी, उसका कमीशन देना था। अब जो नैब ने गुज़िश्ता दिनों अपनी जो है वो अपनी कामयाबियाँ बताई कि हमने इतनी रिकवरी की, ये किया वो किया, और उसमें जो शरीफ ख़ानदान मियाँ नवाज़ शरीफ जो हैं, उनके ख़िलाफ़ भी एक जो एवनफील्ड रेफरेंस है, उसके बारे में भी नैब ने बड़ा चर्चा किया कि हमने ये बड़ा जनाब ये बड़ा एक मार्का मारा है। तो जो वो ब्रॉडशीट कंपनी है, उसने एक रिकवरी का जो है वो सूट फाइल किया और कहा कि ये जो रिकवरियाँ हुई हैं, ये जो पैसे जो हैं वो पाक जो नैब ने जो है वो उनके हक़ में फ़ैसले आए हैं, ये दरअसल जो ब्रॉडशीट कंपनी ने इनको मालूमात दी थी, ये उसके नतीजे में आए हैं। और इसमें अब तक जो है वो हुकूमत पाकिस्तान ने 28.7 मिलियन अमरीकी डॉलर जो है वो ब्रॉडशीट कंपनी को दिए हैं, बल्कि वो ज़बरदस्ती जो है वो ब्रॉडशीट कंपनी ने लिए हैं, क्योंकि इसमें जो लंदन हाई कोर्ट है उसने भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो फ़ैसला दिया। और अभी जो है वो ब्रॉडशीट ने मज़ीद जो है वो एक बड़ी ख़तीर रकम जो है वो फिर उनसे मांग ली है पाकिस्तान से, वो भी तकरीबन 22 मिलियन डॉलर है। और जो ब्रॉडशीट कंपनी है उसने ये भी धमकी दी है कि अगर हुकूमत पाकिस्तान ने या नैब ने उनको पैसे ना दिए, तो एक तो वो कि पाकिस्तान के जो बाहर बाहर यूके में जो बैंक्स हैं उनके से वो पैसे वसूल करेंगे, और दूसरा जो कौमी क्रिकेट टीम है उनके जो एसेट्स हैं वहाँ पर, उनको वो जो है वो टेक ओवर कर लेंगे और अपनी रकम जो है वो वसूल करेंगे। तो ये ब्रॉडशीट कंपनी का जो इशू है, इसमें नैब कैसे शिकंजे में आया, इसकी भी एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। नैब जो कि इस वक्त हुकूमत की जो पीटीआई हुकूमत है उसकी एक डार्लिंग है, एक बड़ी एक महबूब एक इदारा है इस हुकूमत का। इसमें जब जो साल 2018 में एक लिटिगेशन स्टार्ट हुई, और करते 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 ये गुज़िश्ता साल जो एक ऑर्डर आया था, एक जो जज थे, एक आर्बिट्रेटर थे, उन्होंने जो है वो नैब के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया। और उनका ये कहना था कि बहुत से ऐसे केसेस हैं, जैसे जिसमें एक एवनफील्ड का ज़िक्र था, एक शॉन ग्रुप है उसका एक उन्होंने ज़िक्र किया, फिर एक वापडा के साबिक चेयरमैन हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जाहिद अली अकबर, उनकी एक करप्शन का केस था, और फिर एक आफ्ताब शेरपाव जो है, जो कि एक सियासतदान है, उनके ख़िलाफ़ जो है वो जो तहकीकात की नैब ने, उस पे उन्होंने कहा कि ये इनका जो है शेयर बनता है, जो कमीशन बनता है वो दिया जाए। इसमें बदकिस्मती से जो मौजूदा हुकूमत है इसने उसको सही टेकअप भी नहीं किया उसमें, और जब सर पर आन पड़ी तो फिर बड़ी बाअमर मजबूरी जो है वो एक नहायत ही ख़तीर अमाउंट जो है वो दी गई। इतने नैब से कमाए भी नहीं होंगे, नैब ने इतनी रिकवरी भी नहीं की होगी कि जितने पैसे जो हैं वो देने पड़ गए। इस पर फिर ये हुआ था कि एक जो हुकूमत है, मौजूदा हुकूमत, इसने एक वन मैन इंक्वायरी कमीशन जो है वो बिठाया, जिसमें जो रिटायर्ड जज हैं सुप्रीम कोर्ट के शेख असबत सईद, उन पर मुश्तमिल था ये कमीशन। और हालांकि असबत सईद शेख साहब जो हैं वो ख़ुद नैब का हिस्सा रह चुके हैं, वो नैब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे, और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ जो है वो एहतसाब अदालतों में और जो दूसरी अदालतें हैं जब उनकी अपील आती थी हाई कोर्ट में, वो पेश होते थे आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़। नैब के वो एक ये जब ब्रॉडशीट की भी जो मामलात चल रहे थे उस वक्त भी वो नैब का हिस्सा थे, लेकिन फिर भी उन्होंने एक इंक्वायरी उनको सौंपी गई, और ताहम उनका जो उन्होंने फाइंडिंग्स थी उसमें उन्होंने कहा जी इसको फर्दर प्रोब भी किया जाना चाहिए। तो ये मामला जो है ये वफाकी काबीना को जो है वो सामने आया, और वफाकी काबीना ने जनवरी में ये
جب پہلے انہوں نے ایک انکوائری ایتھرائز کی اور جب اس کی رپورٹ مارچ میں آئی تو پھر انہوں نے یہ معاملہ وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کو بھیجوا دیا کہ آپ اس کو دیکھیں۔ اب FIA نے کیا کیا کہ انہوں نے نیب کو کہا کہ آپ ہمیں یہ جو ریکوائرڈ ڈاکومنٹ اور اس سے ریلیٹڈ جو کورسپونڈنس ہیں وہ آپ ہمیں بتائیں، ہمیں ایگریمنٹس کی جو ہے آپ کاپی دیں تاکہ ہم اس پہ پروسیڈ کریں۔ تو نیب جو کہ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ تو ایک شتر بے مہار ہے، تو اس نے بجائے کہ کوآپریٹ کرتے انویسٹیگیشن میں، انہوں نے اس کو FIA کی جورسڈکشن جو ہے وہ چیلنج کر دی اور انہوں نے FIA کو کہا کہ آپ کون ہوتے ہیں ہماری انکوائری کرنے والے، ہم تو خود ایک بڑا اچھا ڈسپلنڈ ادارہ ہیں، ہم اپنی تحقیقات کریں گے۔ لیکن FIA نے پھر ان کو بتایا کہ جو وفاقی کابینہ کا ایک فیصلہ تھا اس کے تحت جو ہے ہم یہ انکوائری کریں گے۔ تو نیب نے پھر اسی زوم میں کہ وہ تو ایک بڑا ہی ایک فیورٹ ایک ادارہ ہے، انہوں نے لا منسٹری کو ایک خط لکھ دیا اور اس میں یہ بتایا کہ ہم کسی کے جو ہے وہ جواب دہ نہیں ہیں اور ایک آزاد اور خود مختار ادارہ ہے اور FIA ہماری تحقیقات نہیں کر سکتا۔ تاہم ایک بڑی دلچسپ اور عجیب بات ہوئی کہ جو وزارت قانون ہے اس نے جو غیر متوقع طور پر انہوں نے نیب کے خلاف جو ہے وہ اپنی رائے دی اور انہوں نے یہ کہا کہ چونکہ یہ انکوائری وفاقی کابینہ نے ایتھرائز کی تھی تو اسی وجہ سے جو ہے وہ FIA اس کی تحقیقات کر رہا ہے اور نیب جو ہے وہ اس کو چاہیے کہ وہ اپنے تمام ریکارڈ جو ہے وہ وہاں پر دیں، جن افسروں کے جو ہے وہ نام پوچھ رہے ہیں اور ان کا ریکارڈ مانگ رہے ہیں وہ بھی دیا جائے۔ اب اس میں چونکہ اب وزارت قانون نے FIA کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ نیب کے خلاف پروسیڈ کرے، تو اس میں جو ہے وہ بڑے چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی۔ اس میں آپ دیکھیے کہ جیسے میں نے آپ کو شروع میں بھی ذکر کیا تھا کہ نیب نے جو ہے وہ سیاستدانوں کے خلاف جو ہے ان کی جاسوسی کے لیے یہ ایک براڈ شیٹ کمپنی جو ہے وہ رکھی تھی۔ ویسے تو نیب بھی جو ہے وہ بھی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، ابھی بھی ہو رہا ہے، سپریم کورٹ کی جو ہے وہ اس میں ججمنٹس بھی آئی ہیں، لیکن جب یہ قائم ہوا تھا تو یہ اس وقت بھی جو ہے یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ہی جو ہے وہ استعمال ہوتا تھا۔ نیب کے ذریعے پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر ایک پیٹریاٹ گروپ بنایا گیا جس نے مسلم لیگ کاف کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کیا اور جنرل مشرف جو ہیں ان کی ایک شیڈو میں جو ہے وہ ایک حکومت قائم ہوئی۔ اب اگر ہم براڈ شیٹ کے ہی کیس کو دیکھیں، اس میں ایک براڈ شیٹ کا جو کلیم ہے آفتاب شیر پاؤ کا، یہ بڑے دلچسپ اور عجیب قسم کا کیس ہے کیونکہ آفتاب شیر پاؤ جو ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ نیب نے تحقیقات شروع کی۔ براڈ شیٹ جو ہے کمپنی نے کچھ انفارمیشن وغیرہ دی، ان کے ساتھ شیئر کی تھی نیب کے ساتھ، اور بعد میں یہ چیز جو ہے وہ اسٹیبلش ہوئی کہ آفتاب شیر پاؤ جو ہیں انہوں نے منی لانڈرنگ کے ذریعے بہت سے پیسے جو ہے مبینہ طور پر باہر بھجوائے۔ اور پھر جب براڈ شیٹ نے اپنا کلیم ان سے مانگا تو اس دوران یہ ہوا کہ آفتاب شیر پاؤ جو ہیں ان کی جنرل مشرف کے ساتھ ڈیل ہو گئی، وہ پریشر میں آ گئے اور وہ بھی پیٹریاٹ گروپ کا حصہ بن گئے، تو جو نیب کی انکوائری تھی وہ ڈراپ کر دی گئی۔ لیکن اب جو ہے وہ براڈ شیٹ نے یہ کہا کہ چونکہ یہ چیز اسٹیبلش ہو گئی تھی کہ آفتاب شیر پاؤ جو ہیں انہوں نے ان کے پیسے جو ہیں وہ باہر تھے، ان کے اثاثہ جات تھے باہر، اور نیب کو اس پر کارروائی کرنی چاہیے تھی، نیب نے از خود جو ہے وہ اس کو ڈراپ کر دیا، لہٰذا ہم نے چونکہ اتنا کام کیا تھا ہمیں اس کے بھی جو ہے وہ پیسے جو ہیں وہ دلائے جائیں۔ تو بہرحال ابھی جو صورتحال یہ ہے کہ جو وفاقی کابینہ نے جو اختیار دیا تھا FIA کو، FIA جو ہے وہ دوبارہ نیب کے خلاف جو ہے وہ اس نے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اس میں نیب کے بہت سے جو سابق چیئرمین ہیں ان کے بھی نام آ رہے ہیں اور نیب کے سرونگ اور ریٹائرڈ جو لوگ ہیں ان کے بھی جو ہے وہ نام آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بڑے لیڈنگ ایک وکیل ہیں احمد بلال صوفی، انہوں نے بھی چونکہ اس ایگریمنٹ میں ایک اپنا کردار ادا کیا تھا، ان کا بھی ایک نام ہے جس کو پروب کیا کرے گا FIA اپنی تحقیقات کے دوران۔ بہرحال اب FIA کو جو ہے وہ یہ اختیار مل گیا ہے کہ وہ نیب کے خلاف پروسیڈ کرے، اور نیب جو کہ ابھی تک ایک انٹچیبل جو ہے ادارہ تھا اور وہ یہ سمجھتا تھا کہ اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا،
اس کے لگتا ہے کہ برے دن اب شروع ہو رہے ہیں۔ تو اس میں ابھی مزید جو بھی انفارمیشن ہمارے پاس آئے گی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔